إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. بھائیو، آج کی ملاقات میں میں آپ کے سامنے یہ بتانا چاہوں گا کہ انسان زندگی میں جو بھی گناہ کرتا ہے، ان گناہوں کا انسانی زندگی پر کیا اثر پڑتا ہے. انسان کی معصیتیں، اس کی نافرمانیاں اور اس کے گناہ اجتماعی سطح پر بھی اور انفرادی سطح پر بھی انسان کو بہت نقصان پہنچاتے ہیں، اور ان نقصانات کی بڑی طویل فہرست ہے. آج کی ملاقات میں میں چند ایک اہم باتیں اس سلسلے میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا. سب سے پہلے، گناہ کسے کہتے ہیں؟ گناہ کہنے کے ساتھ ہمارے ذہنوں میں بڑے بڑے گناہوں کا تصور آتا ہے. چوری ہے، زنا ہے، والدین کی نافرمانی ہے، سود خوری ہے. ہاں، یہ سب گناہ ہیں، یہ سب غلطیاں ہیں. لیکن شریعت نے گناہ سے بچنے کے لیے ہمیں جو معیار عطا کیا ہے، گناہ کس کو کہتے ہیں، گناہ سے بچنے کا معیار کیا ہے؟ جب ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ اللہ کے نبی، گناہ کسے کہتے ہیں؟ مل اثم یا رسول اللہ، گناہ کسے کہتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الاثم ما حاک فی صدرک وکرہت ان یطلع علیہ الناس. جو چیز بھی تمہارے دل میں کھٹک پیدا کرے وہ گناہ ہے، جو کام بھی تمہارے دل میں کھٹک پیدا کرے وہ گناہ ہے، جو اقدام کرتے ہوئے بھی تمہارے دل میں کھٹک پیدا ہو وہ گناہ ہے، اور ہر وہ کام گناہ ہے جس کے سلسلے میں تمہارے ذہن میں یہ احساس پیدا ہوتا ہو کہ لوگوں کو کہیں معلوم نہ ہو جائے، لوگ موقف نہ ہو جائیں میرے فلاں عمل سے، میرے فلاں کام سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ گناہ ہے. دیکھو، گناہ سے بچنے کے لیے شریعت نے کتنا نازک معیار پیش کیا ہے. یہ بڑے بڑے گناہ تو گناہ ہیں ہی، ہر وہ چیز، ہر وہ کام، ہر وہ اقدام جس کو کرتے ہوئے دل میں کھٹک پیدا ہو اس کو چھوڑ دینا چاہیے، وہ گناہ ہے. بطور مثال فرض کرو کہ ہمارے پاس کوئی پھٹی نوٹ ہے اور اس پھٹی نوٹ کو ہم چلانا چاہتے ہیں. ہم کیا کرتے ہیں؟ کسی دکاندار کے پاس جاتے ہیں اور اس پھٹی نوٹ کو 10 اچھی نوٹوں کے درمیان رکھ کر دکاندار کو دیتے ہیں. آپ بتائیں، جس وقت وہ دکاندار ان نوٹوں کو گن رہا ہوتا ہے، ہمارے دل کی کیا کیفیت ہوتی ہے؟ ہمارے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہیں کہ کہیں اس نوٹ پہ اس کی نظر نہ پڑ جائے. اسی کو الاثم ما حاک فی صدرک کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ جو چیز بھی تمہارے دل میں کھٹک پیدا کرتی ہے وہ گناہ ہے. ہم کسی جگہ کام کرتے ہیں، کسی اسکول میں، کسی مدرسے میں، کسی کمپنی میں، کام کے وقت میں ہم بیکار بیٹھے رہتے ہیں، یا کام جس رفتار سے کرنا چاہیے اس رفتار سے نہیں کرتے. ذرا تصور کرو کہ کسی مدرسے یا کسی کمپنی کا کوئی ملازم کام کے وقت میں بیکار بیٹھا رہے، اس کے دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟
उसके दिल में हमेशा ये खटक रहती है, खदशा रहता है कहीं मैनेजर ना आ जाए, कहीं मैनेजर मुझे इस तरह बेकार बैठा हुआ ना देख ले। अल इस्मु मा हाका फी सदरिक, गुना वो है जो तुम्हारे दिल में खटक पैदा करे। इंसान अगर इस मेयार पे पहुंच के गुनाहों से बचने की कोशिश करे तो कबीरा गुना तो दूर की बात है, इंसान जिंदगी में बहुत सारे सगीरा गुनाहों से भी बच जाएगा। ये गुनाह इंसानियत की इज्तिमाईयत को भी बड़ा नुकसान पहुंचाते हैं और इनफिरादी सतह पर इंसान की इनफिरादी जिंदगी को भी बहुत बिगाड़ते हैं। इज्तिमाई सतह पर गुनाहों का असर इंसानी सोसाइटी पे क्या होता है, मैंने सूरतुल अनकबूत की आयत आपके सामने अपनी गुफ्तगू के आगाज में तिलावत की थी। अल्लाह ताला ने इस आयत में फरमाया फकुल्ला नखजना बिजम्बे, हर एक को हमने उसके गुनाहों की सबब पकड़ लिया। फमिनहुम मन अरसलना अलैहि हासिबा, उनमें से कुछ हैं जिन पर हमने आसमान से पत्थरों की बारिश बरसाई। वमिनहुम मन अखदतु सैहा, उनमें से कुछ हैं जिन्हें जबरदस्त चीखों पुकारने आ लिया। वमिनहुम मन खसफना बिहिल अर्द, उनमें से कुछ हैं जिन्हें हमने जमीन में धसा दिया। वमिनहुम मन अगरकना, उनमें से कुछ हैं जिन्हें हमने डुबो दिया। वमा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम वलकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, अल्लाह ताला ने उन पे जुल्म नहीं किया, वो अपने आप पे जुल्म कर रहे थे। ये आयत इससे पहले जो आयतें गुजरी हैं इन आयतों में अल्लाह ताला ने कुछ अकवाम का तज़किरा किया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम, नूह अलैहिस्सलाम की कौम, शुएब अलैहिस्सलाम की कौम, हूद अलैहिस्सलाम की कौम, सालेह अलैहिस्सलाम की कौम, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम, लूत अलैहिस्सलाम की कौम, कई कौमों का जिक्र करने के बाद कुरान कहता है कि इन तमाम कौमों की तबाही का सबब इनकी मासियतें और इनके गुनाह हैं। फकुल्ला नखजना बिजम्बे, हर कौम को हमने जो अजाब की गिरफ्त में लिया, अजाब इलाही का कौमें जो लुकमा बनी है अपनी मासियतों के सबब और अपने गुनाहों के सबब। فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا, उनमें से कुछ हैं जिन पर हमने आसमान से पत्थरों की बारिश बरसाई जिस तरह कौम लूत पे बरसाई गई। وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ, उनमें से कुछ हैं जिन्हें जबरदस्त चीखों पुकार ने आ लिया जिस तरह कौम समूद चीखों पुकार से हलाक की गई। وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, उनमें से कुछ हैं जिन्हें जमीन में धसा दिया गया जैसे कि कारून धसाया गया। وَمِنْهُمْ مَنْ غَرَقْنَا, और उनमें से कुछ कौमें हैं जो पानी में गर्क कर दी गई, जो जैसे कौम नूह डुबोई गई और जैसे फिरौन और आले फिरौन डुबोए गए। तो देखो ये कौमों की हलाकत का सबब पुरानी मजीद गुनाहों को बताता है कि इन कौमों के गुनाह ही ने ले डूबे। एक और हदीस में मुआविया बिन नबी सुफियान रजी अल्लाह ने इस हदीस को रिवायत किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमा हलकत बनू इसराइल हीना मत्तखदत हाज़िही निसाउहुम व अखदा क़ुस्सतन मिन शअरिही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या अमीर मुआविया रजी अल्लाह ने अपने बालों का अगला हिस्सा पकड़ के फरमाया कि बनू इसराइल उस वक्त हलाक हुए। बनू इसराइल की हलाकत और तबाही का सबब यह है कि उनकी औरतों ने नाजायज जीनत के तरीके अपनाने शुरू किए, जीनत के नाजायज तरीके अपनाने शुरू किए और यहां चोंडा जब बांधने लगी, यहां चोंडा बांधने का फैशन जब से बनू इसराइल की औरतों में रिवाज पाया, यही गुना बनू इसराइल की हलाकत का सबब बना। गौर कीजिए कि कोई भी गुना जो मुआशरे में इज्तिमाई सतह पर होता हो, कोई भी गलती जो मुआशरे में इज्तिमाई सतह पर हो रही हो, उसका कितना गहरा असर होता है मुआशरे पर। अल्लाह की कसम ये मासियतें हैं, ये गुनाह हैं कि जिनके सबब इंसानी मुआशरे अजाब इलाही का शिकार होते हैं और अजाब इलाही में गिरफ्तार होते हैं। जहां तक इनफिरादी सतह की बात की जाए, इंसान जो भी गुनाह करता है उस गुनाह का असर इनफिरादी सतह पर उसकी जिंदगी में क्या होता है, यह भी एक तवील फहरिस्त है। मैं उसके कुछ असरात आपके सामने पेश करने की आज की मुलाकात में कोशिश करूंगा। इंसान जब मासियत करता है, गुनाह करता है, तो उसका एक असर यह होता है कि अल्लाह की मखलूक के दिल में उसके ताल्लुक से नफरत डाली जाती है। इंसान जब भी अल्लाह की नाफरमानी करता है, वो अल्लाह की मखलूक में महसूस करेगा कि अल्लाह की मखलूक उसकी नाफरमानी कर रही है। सलफ में से किसी का कौल है, वो कहा करते थे मैं जब भी अल्लाह की नाफरमानी करता हूं, जब भी मैं गुनाह करता हूं, तो उसका असर मैं अपनी बीवी की नाफरमानी की शक्ल में और अपनी सवारी की सरकशी की शक्ल में देखता हूं।
मैं जब भी अपने रब की नाफरमानी करता हूं, घर में मेरी बीवी मेरी नाफरमान होती है, बीवी तो बीवी, हत्ता के मेरी सवारी जो जानवर है वो भी चलते हुए सरकशी करने लगता है, मेरी इताअत नहीं करता। और होना भी चाहिए, नेकी से मोहब्बत पैदा होती है, नेकी से अल्लाह की मखलूक नेक इंसान को चाहती है, बुराई से अल्लाह की मखलूक बुरे इंसान से नफरत करती है। तो गुनाह का एक असर यह होता है कि गुनाह की वजह से मखलूक के दिल में गुनहगार के ताल्लुक से नफरत का जज्बा डाल दिया जाता है। गुनाह का एक असर इंसानी जिंदगी पे यह भी होता है कि गुनाह की वजह से इंसान बहुत सारी नेकियों से महरूम कर दिया जाता है, बहुत सारी नेकियों से महरूम कर दिया जाता है। कुरान मजीद ने सूरह आले इमरान चौथे पारे में फरमाया, इन्नल लदीन तवल्लौ मिनकुम यौमल तकल जमान इन्नमस्तज़ल्लहुम अश्शैतान बिबअद मा कसबू। जंगे उहुद में हुआ यह था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1000 की तैदाद लेकर, सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की 1000 की तैदाद लेकर आगे बढ़े थे जंगे उहुद में दुश्मन से लड़ने के लिए, लेकिन रास्ते में रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्लाह बिन उबै बिन सलूल 300 लोगों को लेकर अलग हो गया, अपने 300 साथियों को लेकर मैदान जंग से पीछे हट गया। पहले ही दुश्मन 3000 की तैदाद में, मुसलमान 1000 की तैदाद में, और उसमें मजीद 300 कम, मुसलमान 700 हो गए। ये जो अब्दुल्ला बिन उबई के साथ 300 अफराद हट गए, कुरान उनके बारे में कहता है इन लदीन तवल्लौ मिनकुम यौमल तकल जमान, जंग के दिन तुम में से जिन जो लोग पीठ फेर कर भागे हैं, मैदान जंग छोड़कर भागे हैं, हकीकत में इन नमस्तज़ल्लहुम अश्शैतान बिबअदि मा कसबू, उनके गुनाहों की सजा उन्हें इस शक्ल में मिली है, शैतान ने उनके गुनाहों के सबब उन्हें यह लफ्जिश दी है। आप इससे समझ सकते हैं मैदान जिहाद ये वो मैदान है जहां अल्लाह के पास एजाजात मिलते हैं, इनामात मिलते हैं, करामतों से नवाजा जाता है, शहादत की नेमत मिलती है। कुरान कहता है ये लोग इन एजाजात से महरूम कर दिए गए। ये 300 लोग जो रास्ते से अलाइदा हो गए थे इस्लामी फौज से रास्ते में, ये दरअसल इनके गुनाहों की पादाश में ये खैर के मैदान से महरूम किए गए, गुनाहों की पादाश में ये नेकियों से महरूम किए गए। और अल्लाह की कसम भाइयों, गुनाह की सजा इंसान को इस शक्ल में भी मिलती है कि गुनाह की वजह से बसा औकात इंसान बहुत सारी नेकियों से और नेक कामों से महरूम कर दिया जाता है। इसी तरह से गुनाह इंसान के अंदर सुस्ती पैदा करता है, इंसान के अंदर काहिली पैदा करता है, नेकी इंसान के अंदर चुस्ती पैदा करती है, इंसान को मुसलसल हरकत व अमल में मसरूफ रखती है, लेकिन गुनाह इंसान को काहिल बनाता है, सुस्त बनाता है। अबू दाऊद की रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब इंसान रात में सोता है तो शैतान हर इंसान की गुद्दी में 3 गिरहें लगाता है, 3 गांठियां लगाता है हर इंसान की गुद्दी में। जब फज्र का वक्त होता है, फज्र की अजान सुनकर इंसान जागता है और जागने की दुआ पढ़ता है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर, तो शैतान की लगाई गई एक गिरह खुल जाती है, एक गांठी खुल जाती है। फिर जब इंसान वजू करता है, वजू करके उसके बाद की दुआ पढ़ता है, शैतान की लगाई गई दूसरी गांठी, दूसरी गिरह भी खुल जाती है। और फिर जब इंसान मस्जिद में हाजिरी देकर जमात के साथ नमाज अदा करता है, शैतान की लगाई गई तीसरी गिरह भी खुल जाती है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ऐसा इंसान उसकी तीनों गिरहों के खुलने के बाद असबह नशीतन नफ्स, चुस्त हो जाता है, चालाक हो जाता है, चाको चौबंद हो जाता है, काम करने का अजीब हौसला उसके अंदर रहता है। और इसके मुकाबले में अगर कोई इंसान फजर की अजान सुनता है, जागता नहीं है, सो जाता है, नमाज वक्त में नहीं पढ़ता है, उसकी सुबह 7 और 8 बजे होती है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उसकी तीनों गिरहें शैतान की लगाई हुई गांठियां बाकी रहती हैं। और ऐसा शख्स जब सुबह में जागता है तो किस हाल में जागता है, असबह खबीसन नफ्स कसलान,
اصبح خبیث النفس نفس کسلان، ایسا شخص جاگتا ہے تو اس کے نفس کا برا حال رہتا ہے، کسلان، اس کی طبیعت میں سستی رہتی ہے۔ اور اللہ کی قسم آزما کے دیکھ لو، اپنی زندگی کا جائزہ لے کر دیکھ لو کہ جس دن ہم سے نماز فجر جماعت کے ساتھ ادا ہوتی ہے اس دن ہماری طبیعت میں جو نشاط اور جو چستی ہوتی ہے، اللہ کی قسم یہ نشاط یہ چستی اس دن ہماری طبیعت میں ہرگز نظر نہیں آئے گی جس دن ہماری صبح 8 بجے 9 بجے 10 بجے ہوا کرتی ہو۔ تو نیکی انسان کے اندر ہمت پیدا کرتی ہے، کام کرنے کا حوصلہ پیدا کرتی ہے، روحانی طاقت پیدا کرتی ہے، جبکہ گناہ انسان کو بزدل بناتا ہے، انسان کو سست بناتا ہے۔ یہ دیکھو شیخ بن باز رحمت اللہ علیہ، شیخ بن باز رحمت اللہ علیہ سعودی عرب کے سابق مفتی اعظم، سبحان اللہ 90 سال کی عمر پائی انہوں نے، 90 سال کی عمر، اور 90 سال کی عمر میں بھی زندگی کے آخری چند سال بڑے مرض میں مبتلا تھے، بڑی بیماری میں مبتلا تھے، اور سبحان اللہ اس کے باوجود ایک تو 90 سال کا بڑھاپا خود ایک بڑے مرض سے کم نہیں، اور اس بڑھاپے کی کمزوری پر ایک بڑے مرض کا حملہ الگ۔ اس کے باوجود شیخ بن باز رحمت اللہ علیہ کو جاننے والے بتاتے ہیں زندگی میں کبھی انہوں نے اپنے آفس سے چھٹی نہیں لی، کام سے چھٹی نہیں لی، زندگی کی آخری سانس تک کام کرتے رہے۔ اور حد تو یہ ہے جس رات انتقال ہوا رات کے آخری حصے میں، اس رات کے ابتدائی حصے میں معمول کے مطابق مجلس بیٹھی ہے، اپنے شاگردوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، مسائل پوچھے جا رہے ہیں اور فتویٰ دے رہے ہیں۔ غور کرو، 90 سال کا بوڑھا، 90 سال کا بڑھاپا، 90 سال کے بڑھاپے میں یہ ہمت یہ حوصلہ کہاں سے آیا کہ انسان 90 سال کے بڑھاپے میں اور ایک بڑے مرض کا شکار رہ کر سبحان اللہ اپنے سارے کام معمول کے مطابق جاری رکھے۔ نیکی انسان کے اندر روحانی طاقت پیدا کرتی ہے، نیکی انسان کو روحانی طور پر مضبوط کرتی ہے، ورنہ صورتحال کیا ہے، 35-40 سال کا نوجوان تھوڑی سی بخار آ جائے کیا حالت ہوتی ہے، دیکھو مرنے سے پہلے مر جاتا ہے۔ تو بھائیو، نیکی انسان کے اندر روحانی طاقت پیدا کرتی ہے، اور گناہ انسان کو اندر سے کھوکھلا کرتا ہے، اور گناہ انسان کو اندر سے کمزور کرتا ہے۔ گناہوں کے اثرات انسانی زندگی پر جو مرتب ہوتے ہیں، ان میں سے ایک اثر یہ بھی کہ انسان گناہوں کی وجہ سے نور بصیرت سے محروم کر دیا جاتا ہے، اس کے اندر سے دور اندیشی ختم ہو جاتی ہے، دوست اور دشمن کی تمیز ختم ہو جاتی ہے، انسان بے غیرت بن جاتا ہے، بے حیا بن جاتا ہے، بے شرم بن جاتا ہے، اس کے اندر رحمت اور زحمت میں فرق کرنے کا قرینہ بھی اس کے اندر نہیں ہوتا۔ آپ اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں قوم لوط کے انجام کی روشنی میں۔ قوم لوط یہ وہ قوم ہے جس نے انسانی تاریخ میں پہلی مرتبہ نعوذ باللہ مردوں سے شہوت رانی کی برائی کو رواج دیا، تاریخ میں پہلی مرتبہ اس قوم نے اس برائی کو جنم دیا تھا۔ عورتوں کو چھوڑ کر اللہ تبارک و تعالی نے جنسی خواہشات کا جو فطری طریقہ رکھا تھا اس کو چھوڑ کر نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اپنی جنسی خواہشات یہ قوم مردوں سے پوری کیا کرتی تھی۔ لوط علیہ السلام نے لاکھ سمجھایا مگر اس حمام میں سب ننگے تھے، ان لوگوں نے الٹا لوط علیہ السلام پہ تانے دینے شروع کیے اور کہنے لگے اخرجوا آل لوط من قریتکم انہم اناس یتطہرون، ارے لوط بڑا پاک باز بننے جا رہا ہے، اس کو نکال باہر کرو بستی سے، اس لیے کہ ساری بستی ہی یہ کام کرنے والوں کی ہے۔ ایک لوط علیہ السلام کا گھرانہ تھا جو اس برائی سے بچا ہوا تھا۔ لوط علیہ السلام نے لاکھ سمجھایا، مانے نہیں۔ نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا فرشتے آ گئے، عذاب کی گھڑی آ گئی، عذاب کا وقت آ گیا، فرشتے آ گئے، اور اللہ تعالی کی آزمائش دیکھو، اللہ تعالی نے عذاب کے فرشتے بھیجے اور یہ فرشتے گئے تو انسانی شکل میں گئے لوط علیہ السلام کے پاس۔ جب لوط علیہ السلام کے گھر یہ فرشتے گئے انسانی شکل میں، اور وہ بھی انسانی شکل میں بھی بالکل خوبصورت خوبرو نوجوانوں کی شکل میں گئے، لوط علیہ السلام کے گھر جب یہ فرشتے پہنچے لوط علیہ السلام سمجھے کہ یہ کوئی مہمان آئے ہیں، سمجھے کہ یہ کوئی مہمان آئے ہیں، اجنبی مہمان ہیں،
کہاں ہیں وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام کو غیب کا علم ہوا کرتا ہے، انبیاء غیب جانا کرتے ہیں، کہاں ہیں وہ لوگ؟ رشتے ان کے سامنے ہیں، بس شکل تبدیل کر کے آئے ہیں، تو لوط علیہ السلام انہیں انسان سمجھ رہے ہیں، فرشتے خوبصورت انسان، خوبصورت انسانی شکل میں، نوجوانوں کی شکل میں آ گئے لوط علیہ السلام کے گھر، اور ادھر بستی والوں کو خبر ہو گئی کہ لوط کے گھر میں خوبصورت نوجوان آئے ہیں، ساری کی ساری بستی امڑ آئی، بستی کے سارے بے شرم لوگ امڑ آئے، لوط علیہ السلام کے گھر کا محاصرہ کر لیا، لوط علیہ السلام کے گھر کے پاس جمع ہو گئے، کس نیت سے آئے ہیں؟ والعیاذ باللہ، کس ارادے سے آئے ہیں؟ والعیاذ باللہ، قرآن مجید کے الفاظ میں وجاء اہل المدینہ یستبشرون، شہر کے سارے لوگ، بستی کے سارے لوگ لوط علیہ السلام کے گھر کے پاس آ گئے کہ یہاں خوبصورت نوجوان اب ہمیں ملیں گے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، لوط علیہ السلام پریشان ہو گئے، اس لیے کہ وہ انسان سمجھ رہے تھے، لوط علیہ السلام نے کہا قال ان هؤلاء ضيفي فلا تفضحون، اے لوگوں یہ میرے مہمان ہیں، اور مہمانوں کے سلسلے میں مجھے رسوا نہ کرنا، شرمندہ نہ کرنا، واتقوا الله ولا تخزون، اللہ سے ڈرو اے نادانو، اللہ سے ڈرو، مجھے رسوا نہ کرو، شرمندہ نہ کرو، قوم نہیں رک رہی تھی، قوم بہر صورت بدکاری کرنا چاہ رہی تھی، بدکاری کرنے کا فیصلہ کر کے لوگ آئے ہوئے تھے، لوط علیہ السلام نے کہا الیس منکم رجل الرشید، الیس منکم رجل الرشید، کیا تم میں سے کوئی ایک بھی سمجھدار انسان نہیں ہے؟ اے نادانوں کیسی نادانی کرنے جا رہے ہو؟ قوم اس کے باوجود باز نہیں آ رہی تھی، قوم اس کے باوجود باز نہیں آ رہی تھی، تو لوط علیہ السلام، ایک پیغمبر کتنا مجبور ہو رہا ہے، دیکھیے سورۃ الحجر کی آیت میں لوط علیہ السلام نے اپنی قوم سے خطاب کر کے کہا، جب دیکھا کہ یہ نادان اور یہ بے حیا لوگ اور بے شرم لوگ کسی صورت رکنے والے نہیں ہیں، تو لوط علیہ السلام نے کہا قال هؤلاء بناتی ان کنتم فاعلین، اے نادانو اگر تمہیں کچھ کرنا ہی ہے تو دیکھو یہ میری بیٹیاں، ان سے نکاح کر لو، یہ میری بیٹیاں ہیں ان سے نکاح کر لو، لا الہ الا اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، کیسی بے حیاء قوم، کیسی بے غیرت قوم، ایک نبی کو کتنا بے بس کر رہی ہے، آخر لوط علیہ السلام کتنے بے بس ہوئے ہوں گے کہ آخر انہوں نے ان کی زبان سے جملہ نکلا ہؤلاء بناتی ان کنتم فاعلین، فرشتوں نے لوط علیہ السلام کی بے بسی دیکھی، لوط علیہ السلام کی بے بسی دیکھی، فرشتوں نے کہا کہ اے لوط گھبراؤ نہیں، اے لوط تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں، ہم انسان نہیں ہم فرشتے ہیں، اور ہم عذاب کو لے کر آئے ہیں، تم اپنے اہل و عیال کے ساتھ، تمہاری بیوی کے سوا اپنے بچوں کو لے کر یہاں سے نکل جانا، صبح ہوتے ہوتے ان پر عذاب آ جائے گا، اور صبح ہوتے ہوتے ان پہ عذاب آ گیا، ساری کی ساری بستی پر آسمان سے پتھر برسا دیے گئے، ساری کی ساری بستی غارت کر دی گئی، بھائیو غور کرو گناہ انسان کو کس قدر اندھا کرتا ہے، کہ جو فرشتے عذاب لے کر آئے ہوئے ہیں، جو فرشتے ان کی تباہی کا پیغام لے کر آئے ہیں، جو فرشتے ان کی بربادی کا اعلان لے کر آئے ہیں، انہی فرشتوں کی جانب یہ قوم نعوذ باللہ برائی کا ارادہ لے کر آگے بڑھتی ہے، گناہ انسان کو اندھا کرتا ہے، گناہ انسان کے اندر سے دوست اور دشمن کی تمیز ختم کرتا ہے، گناہ انسان کے اندر سے دور اندیشی ختم کر دیتا ہے، گناہ سے انسان اندھا ہو جاتا ہے، اسی طرح گناہوں کا ایک اثر انسانی زندگی پر یہ بھی ہوتا ہے، ایک روایت میں جو گرچہ سندن متکلم فی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الرجل لا يحرم الرزق من اجل ذنب يصيبه، ان الرجل لا يحرم الرزق من اجل ذنب يصيبه، گناہ کی وجہ سے بسا اوقات رزق کی برکت چلی جاتی ہے، گناہ کی وجہ سے بسا اوقات انسان اپنی اس روزی اور اپنے اس رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے جو روزی اور جو رزق کے اسے ملنے والا ہوتا ہے، طاعت فرما برداری سے رزق ملتا ہے، رزق میں برکت آتی ہے، تو نافرمانی سے رزق کی برکت ختم ہوتی ہے، اسی طرح گناہوں کے اثرات میں سے ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے، انسان کی یادداشت کمزور ہوتی ہے،
انسان کی ذہانت متاثر ہوتی ہے، انسان کے اندر فہم کا مادہ کم ہو جاتا ہے گناہوں کی وجہ سے۔ امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ، امام دار الحجرہ جو کہلاتے ہیں، امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ نے اپنے ایک شاگرد کے اندر ذہانت دیکھی، قابلیت دیکھی، صلاحیت دیکھی، تو مالک بن انس رحمت اللہ علیہ نے اپنے اس شاگرد کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، انی ارا ان اللہ عز وجل قد القا علیک من نوره فلا تضیعه بالمعصیہ۔ امام مالک بن انس نے کہا کہ اے میرے شاگرد رشید، تمہارے اندر مجھے جو ذہانت نظر آ رہی ہے، جو فطانت نظر آ رہی ہے، جو قابلیت نظر آ رہی ہے، جو صلاحیت نظر آ رہی ہے، یہ دراصل اللہ تعالیٰ کا خصوصی نور ہے، یہ ایک نور ہے جو اللہ تعالیٰ نے تم کو عطا کیا ہے، لہذا اس نور بصیرت کی حفاظت کرنا، اس نور ذہانت کی حفاظت کرنا، اس نور قابلیت کی حفاظت کرنا، فلا تضیعه بالمعصیہ، اور ہوشیار گناہ کر کے اس نور کو ضائع نہ کر لینا، معصیت کر کے، غلطی کر کے، شریعت کی اور کتاب و سنت کی مخالفت کر کے، اللہ کی نافرمانی کر کے، گناہ کر کے اس نور کو گواہ نہ دینا۔ معلوم ہوا کہ انسان گناہ کرنے کی وجہ سے اس کی ذہانت ختم ہوتی ہے، اس کی یادداشت کمزور پڑتی ہے، جس طرح دعا سے یادداشت ملتی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کو جو غیر معمولی حافظہ ملا، غیر معمولی یادداشت ملی، یہ غیر معمولی یادداشت کیسے ملی تھی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی بدولت۔ تو جس طرح دعا سے حافظہ ملتا ہے، یادداشت ملی، ویسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرنے سے یہ یادداشت کمزور ہوتی ہے، انسان کی ذہانت کمزور ہوتی ہے۔ تو بھائیو، گناہ کے ایسے بے شمار اثرات انسانی زندگی پر مرتب ہوتے ہیں، اور یہ وہ اثرات ہیں کہ ہم میں سے ہر شخص اپنی جگہ خوب محسوس کر سکتا ہے۔ ہم گناہ کریں، گناہ کے فوراً بعد دیکھو کوئی نہ کوئی ذلت اور رسوائی سے ہمیں دوچار ہونا پڑتا ہے۔ سلف میں سے کسی نے فرمایا تھا، اب اللہ الا ان یذل من عصاه، اللہ کا قانون اور اللہ کا دستور یہ ہے کہ وہ اپنے نافرمان کو رسوا کر کے رہتا ہے، وہ اپنے نافرمان کو اللہ تعالیٰ رسوا کر کے رہتا ہے۔ تو لہذا جب بھی ہم گناہ کرتے ہیں، اس کا اثر زندگی میں ضرور دیکھیں گے۔ اس لیے بھائیو، گناہوں سے توبہ کرو، صغیرہ گناہ ہو، کبیرہ گناہ ہو، جب بھی گناہ ہو جائیں، بشری تقاضا ہے، انسانی تقاضا ہے، جب بھی گناہ ہو ہمیں توبہ کرنا چاہیے، استغفار کرنا چاہیے۔ اللہ کے بندوں کی پہچان یہ ہے، وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، کہ اللہ کے بندے جو بھی گناہ ان سے ہوتے ہیں، جو بھی غلطیاں ان سے سرزد ہوتی ہیں، ان پہ وہ اصرار نہیں کیا کرتے۔ کبھی کبھار گناہ کا ہو جانا الگ بات ہے، اور بار بار گناہ پہ اصرار کرنا یہ الگ بات ہے۔ گناہ پہ اصرار یہ بہت ہی انسان کو تباہی تک لے جانے والی چیز ہے۔ استغفار کریں، استغفار کریں، استغفار کے ذریعے بڑے سے بڑے گناہ کا دھبا بھی دھل جاتا ہے۔ سلف میں سے کسی نے کہا، لا کبیرۃ مع الاستغفار، لا کبیرۃ مع الاستغفار ولا صغیرۃ مع الاصرار، کہ اگر گناہ پر اصرار ہو تو صغیرہ گناہ بھی صغیرہ نہیں رہ جاتا، صغیرہ گناہ بھی کبیرہ ہو جاتا ہے اگر گناہ پر اصرار ہو، اور اگر گناہ کے ساتھ استغفار ہو تو کبیرہ گناہ بھی کبیرہ نہیں رہتا، استغفار سے بڑے سے بڑا گناہ بھی دھل جاتا ہے۔ تو لہذا توبہ کریں، اللہ تعالیٰ کی جانب رجوع ہو، اور گناہوں کی جو دھبے ہمارے دامن پہ لگے ہوئے ہیں، اپنے اس دامن کو گناہوں کے دھبوں سے پاک کرنے کی، دھلنے کی کوشش کریں۔ احساس ندامت سے بہنے والا ایک آنسو، اس کے اندر یہ اثر ہوتا ہے کہ گناہوں کے بڑے سے بڑے دھبوں کو دھل کر رکھ دیتا ہے۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین کہنے والے کو اور سننے والوں کو اپنی زندگی میں چھوٹے بڑے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔